बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना फजल रहमान साहब आए थे जी कुछ अर्सा पहले इस्लामाबाद में, और उनकी अपनी एक फॉलोइंग है, उन्हीं के साथ आए थे, उन्हीं लोगों के साथ आए थे। लेकिन एक चीज मैं बताता चलूं कि उस वक्त एक ट्रेलर देखने को मिला हमें। वो ट्रेलर क्या था? ट्रेलर ये था कि अपोजिशन के लोग जितने भी वहां पे गए, वहां पे चढ़ के उन्होंने जो तकारीर की वहां पे, मैं यकीन माने आपको वसूख से कह रहा हूं कि सब लोग पूछ के जाते थे कि जी हम जाके वहां पे तकरीर कराएं या वहां पे हाजिरी लगाएं। अब पूछने से मुराद क्या है मेरी, मैं अब इसमें डिटेल में नहीं जाना चाहता, आप लोग समझ गए होंगे। पूछ के जाते हैं और अब फिर एपीसी की बातें हो रही हैं, जनाब एपीसी होगा और ऐसे होगा और वैसे होगा। वो एपीसी कैसे होगा मुझे नहीं समझ आती। उस एपीसी से निकलेगा क्या मुझे ये भी नहीं समझ आती। शायद आपको समझ आती हो, मुझे तो कुछ समझ नहीं आती। सेकेंडली, आपने देखा जनाब सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन होता है, जनाब यहाँ पे कितने लोग खड़े होते हैं और उसके बाद जनाब कितने लोग वहां पे वोटें डालते हैं, वो तादाद ही चेंज हो जाती है। बिल, अभी बिल आपके सामने है जनाब, और ये बिल इतना जनाब FATF का बिल जनाब, और ये जनाब बहुत बड़ा बिल, और जनाब यहाँ से रिजेक्ट हो गया, अपर हाउस से रिजेक्ट हो गया, उसके बाद जनाब ये सिचुएशन बन गई और बड़ी डिबेट चलती रही यहाँ पे जनाब के बिल जो है वो पास शायद ना हो सके। मैं पहले रोज से कह रहा हूँ कि बिल पास होगा और बिल्कुल होगा, और वो बिल पास हो गया। सो मुझे नहीं समझ आती कि ऑपोजिशन कहाँ खड़ी है। मैं ऑपोजिशन के कई लोगों के साथ में मुझे दिली हमदर्दी है, दोस्तियां हैं मेरी, और हम लोग वी आर पार्ट ऑफ सोसाइटी और हमारी दोस्तियां रहती हैं। लेकिन मुझे एक बात नहीं समझ आती कि जनाब क्या इशू लेके चल रहे हैं आप लोग, और इशू अगर है कुछ सीरियस इश्यूज है तो बिल्कुल लेके आए, लोग आपके पीछे चलेंगे। लेकिन अगर सीरियस इश्यूज नहीं है तो जस्ट फॉर द हैक ऑफ इट, या आप अलाइव रहना चाहते हैं, अलाइव इन द सेंस कि आप पॉलिटिकली अलाइव रहना चाहते हैं, वो एक सेपरेट स्टोरी है। लेकिन अदर देन दैट सारी चीजें जो है वो बिल्कुल मलिया मेट होती जा रही हैं। दिन ब दिन हुकूमत जो है वो स्ट्रांग होती जा रही है, दिन ब दिन हुकूमत जो है उसके पांव जो है मजबूत होते जा रहे हैं। सो मच सो मैं बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करता रहा हूं और करता रहूंगा। जहां पे गलत बात होगी क्रिटिसाइज भी करूंगा, और खास तौर पे चीफ मिनिस्टर पंजाब साहब को मैं क्रिटिसाइज करता रहा, और आइंदा भी अगर कोई गड़बड़ होगी तो जरूर करूंगा। लेकिन सो मच सो कि चीफ मिनिस्टर बुज़दार साहब भी जनाब जेलों में जा रहे हैं, वहां पे जनाब जेलों के विजिट्स कर रहे हैं, और वहां पे जनाब वहां पे जो इश्यूज है उनको भी आइडेंटिफाई कर रहे हैं। सो ही इज कमिंग आउट, और वो भी एक चीफ मिनिस्टर की तरह एक्ट करना शुरू हो गए। कितने अरसे तक करेंगे मुझे नहीं पता, लेकिन फिलहाल वो चीफ मिनिस्टर लगना शुरू हो गए हैं। सो ये सारी चीजें अगर आपके सामने रख दूं मैं, तो मुझे ये लगता है कि जनाब आइंदा 5 साल जो है, बकिया जो 3 साल रह गए इस हुकूमत के, उसमें मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत को किसी से कोई खतरा है। ऑपोजिशन की बात करो, ऑपोजिशन में से हुकूमत को किसी चीज का कोई खतरा नजर नहीं आता। नाउ एक सवाल है, एक इशू है जो मैंने बयान किया आपके सामने, लेकिन देन अगेन मैं इसके जवाबात भी जानना चाहूंगा कि क्यों इज इट सो कि सिर्फ ऑपोजिशन जो है अलाइव रहना चाहती है, जिंदा रहना चाहती है, और इश्यूज एज सच कोई नहीं है सामने। कि लोगों को पता चल गया है कि 30-30, 35-35 साल जो है ये लोग जनाब हुकूमत करते रहे, लेकिन इन्होंने मेन जो कोर इश्यूज थे उनको एड्रेस नहीं किया। मैं नहीं कह रहा कि एवरीथिंग इज हंकी डोरी इन द गवर्नमेंट, PTI की गवर्नमेंट में सब चीजें ठीक नहीं है, बट देन अगेन वहां पे जो पिछले 30-35 साल में जो गड़बड़ हुई या ऊंच नीच हुई, उसको ठीक करते करते कम से कम 2-3 साल लगेंगे। 2 साल को गुजर गए, 1 साल के अरसे में शायद रिलीफ मिलना शुरू हो जाए। और मुझे लगता ये है कि अगर ये जिस तरीके से यहाँ पे कंस्ट्रक्शन को इंडस्ट्री का दर्जा दिया गया है, और कंस्ट्रक्शन पे यहाँ पे सारी जो इकोनॉमी का पहिया है वो रोल करना शुरू हो गया है, और अगर 4-6 महीने और इसी तरह गुजर गए और इकोनॉमी जो है बिल्कुल ठीक होना शुरू हो गई, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत पकड़ी जाएगी किसी से भी, खास तौर पे ऑपोजिशन से। मैं इसी पे बात करना चाहूंगा जी। मेरे साथ आज बहुत अच्छा पैनल है, और मैं चाहूंगा ये कि सब अपनी अपनी इनपुट दें। और मैं फिर दोबारा कहता चलूं, ऑपोजिशन के कई लोग हमारे दोस्त हैं विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, लेकिन मुझे नहीं समझ आ रही कि आगे किस तरह लेके चलेंगे सब चीज़ों को। क्या चलेंगे भी, नहीं चलेंगे, या जस्ट फॉर द हैक ऑफ इट क्रिटिसाइज करते रहेंगे, ये बातें मैंने जाननी है जी। मेरे साथ मौजूद है राना तनवीर साहब। राना तनवीर साहब मेरे साथ मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, हम उनसे सीखते भी बड़ा रहे हैं और सीखते रहेंगे भी। मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है जनाब। अली नवाज अवान साहब तहरीक इंसाफ से जी,
नाज बलोच साहिबा पीपल्स पार्टी से, और मेरे बड़े अच्छे दोस्त फौजी जफर साहब, साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब रह चुके हैं, असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब भी रह चुके हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ लाए। मेरे ख्याल में अली साहब और फौजी साहब और नाज बीबी, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं राना साहब से शुरू कर लूं। राना साहब जी की हो गया ऑपोजिशन नू, ऑपोजिशन क्यों नहीं कोई अपना होना ना अपना जलवा, वो जलवा क्यों नहीं दिखा पा रही ऑपोजिशन? व्हाट इज द रीजन जी? कोई ऐसा टारगेट हमारा नहीं है कि हमने एट एनी कॉस्ट गवर्नमेंट को निकालना है और गवर्नमेंट को घर भेजना है, या इमरान खान के साथ कोई उसका तो कोई जहन होगा, लेकिन हमारा जहन ऐसा नहीं है, कोई रिजल्ट है हमने इसमें। हम डेमोक्रेटिक लोग हैं, हमने शुरू से ही कहा था कि आप चलाएं और अच्छी तरीके से चलाएं, परफॉर्म करें, डिलीवर करें, जो आपके वादे वहीद हैं वो पूरे करें। आपने इतनी जद्दोजहद की हुई है और बहुत सारे स्लोगन दिए, आपने बहुत सारी बातें की, बहुत सारे आपके आइडियाज हैं, हजारों के मुताबिक आपने तकरीरें भी की, आपने इंटरव्यू भी दिए, आपने इकोनॉमी की बातें की, आपने चोरी की बातें की, आपने सिविल नाफरमानी की बातें की, बहुत कुछ किया है जो कि किसी भी मैं समझता सियासी आदमी को जेब नहीं देता था, वो भी किया है। तो खैर हो गया, वो आ गया इक़्तिदार में, जिस तरह भी आए उस पर बहस तो इतनी पुरानी हो गई है, अब उस पर क्या कर रहे हैं। लेकिन हमने आते हुए जब ये आए यही सोचा कि ये चलाएं। हमारा मकसद सिर्फ ये है कि डेमोक्रेटिक जो प्रोसेस है वो चलता रहे और डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जो है या वो है सारे कॉन्स्टिट्यूशनल एक सॉवरेनिटी वो कायम रहनी चाहिए। और उसके लिए हम उस हद तक ना जाएं जैसे किसी तरीके से वो डीरेल होने का खतरा हो। लेकिन 2 साल बाद अल्टीमेटली यही हम इस नतीजे पे पहुंचे कि डिलीवरेंस भी नहीं हो रही, दिन दिन पाकिस्तान नीचे जा रहा है। आपने देखा कि कहाँ था पाकिस्तान 2018 में और अब कहाँ खड़ा है। जीडीपी की हालत है, रिजर्व की क्या हालत है, स्टॉक एक्सचेंज की क्या हालत है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की क्या हालत है। ये लंबी कहानी अगर मैं गिनता जाऊंगा। एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या हुआ, कभी आपने सुना था जिंदगी अपनी में कि वीट का सीजन हो तो फौरन उसके बाद जो है वो वीट की जो है वो स्कैर्सिटी आ जाए, कोई कमी आ जाए, या कैद की सूरत तो नहीं है लेकिन उस पे मिलनी या इतनी महंगी मिलनी कि लोगों के खाने से पास से बाहर हो जाए। होता था मार्च अप्रैल में जाके 2 महीने मुश्किल होते थे, वो स्टॉक रिजर्व होते थे वो रिलीज कर देते थे, ज्यादा काम देते थे। तो ये पहली दफा हुआ कि अभी से मैं जिम्मेदार हूँ कि अभी से गंदम जो है ना वो मिल नहीं रही मार्केट में। और वो साहब मैं एक चीज आपको कथा कलामी माफ, मैं एक चीज पूछना चाहूंगा आपसे। देखिए आपने स्टॉक एक्सचेंज की बात की, स्टॉक एक्सचेंज तो बड़ी वाह चल रही है। अच्छा आपने बात की जनाब कि आप हुकूमत को नहीं चाहते कि उनको उसको डीरेल करे और आप चाहते ही हैं कि 5 साल जो है मुकम्मल करे हुकूमत। सो अगर 5 साल हुकूमत मुकम्मल करती है और आपका ये कोई पर्पज़ नहीं है, आपके कोई इरादे नहीं है ऐसे कि जनाब हुकूमत को आप डीरेल करें, तो इशू क्या है? इकॉनमी जो है अगर उसकी बात की जाए तो इकॉनमी तो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है इट्स इन शेबल्स और वहाँ पे तो इश्यूज है। ये आपका ख्याल है, मैं समझता हूँ कि नहीं इकॉनमी तो हमारी को इन्होंने दंड डाला आते, अभी वो छोड़े ना, अभी तो आ गया ना कोविड की वजह से सारी दुनिया की इकॉनमी श्रिंक हुई है या थोड़ा प्रॉब्लम आया, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन जब आते हुए इन्होंने डायरेक्शन जो थी वो ली जो एक अनाड़ी की थी, नाहलों की थी, अनाड़ी समझ लें या नाहल समझ लें। अच्छा इनको तजर्बा नहीं था, उन्होंने खुद कहा, ये लोग खुद कहते रहे, प्राइम मिनिस्टर कहता रहा कि हमें पता ही नहीं था कि हमें हुकूमत मिल जाएगी और हमारी तैयारी नहीं थी उस तरह अभी जिस तरह फंस गए आगे। तो वो जब बैठे वहां तो इनको आगे तो पता चला हुकूमत चलाना जो है उसकी कोई मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं इस सिस्टम में रहते हुए। जो भी हमारा सिस्टम है, रोटन है, गंदा है, जो उसमें रहते हुए इन्होंने जो बेड़ा गर्क किया वो आपके सामने IMF के पास जा रहे हैं, नहीं जा रहे, कभी सऊदी अरब से, कभी यूएई से, कभी किसी से पैसे मांग रहे हैं, डिपॉजिट रख रहे हैं। राना साहब मेरी गुजारिश ही है, मैं चाहूंगा अली वान साहब इस चीज का जवाब दे दे। मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही जो मैं समझना चाहता हूँ राना साहब कि मैं उस पे आ रहा था, आप थोड़ा टाइम मुझे दे देना। मैं सर आपके पास दोबारा आ रहा हूँ राना साहब, दोबारा आऊंगा आपके पास। सिर्फ एक छोटी सी चले मैं अब यही मुकम्मल कर लेता हूँ, दो सेकंड ये मुकम्मल कर ताकि जवाब दे सके ना। जी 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 जी। अब 2 फैसले पहुंचे
یار یہ پاکستان نیچے کے نیچے پر جا رہا ہے. پولیٹیکل پارٹی ہے یا اپوزیشن پارٹی, ہمارا ایک رول ہے جو ہمیں ادا کرنا چاہیے اور افیکٹولی کرنا چاہیے, مؤثر طریقے سے کرنا چاہیے. اب اس میں ایشو یہ تھا کہ یہ جو جماعتیں تھیں اس وقت جو مولانا کی بات کرتے ہیں, مولانا نے تو سولو فلائٹ لی, وہ ایک لمبی کہانی ہے. لیکن اس وقت بھی تو ران صاحب آپ لوگوں نے کہا تھا کہ آپ ساتھ دیں گے. نہیں, یہ بالکل بار بار اب کہہ چکے ہیں کہ ہمیں بڑا تعجب ہوا جب ہمیں ملے. ہم نے کر دی ہے اور خود ہی مان دی ہے, تو اب آ گئے کہ میرے ساتھ چلیں, تو ڈیٹ بھی فکس کر دی ہے. یہ ہم نے کیوں کیا ہے؟ پھر اس میں ٹائم آپ کا گزر, اب کیا اب یہ ہے کہ اگر ہم آگے نہ آئیں ایز اے اپوزیشن پارٹی, ایز اے اپوزیشن ٹوٹل جو ہے, تو میں سمجھتا ہوں جو عوام جس حالت میں ہے, جس ایگنی میں ہے, یہ ہمارا پھر وہ جو رول ہے وہ ہم صحیح ادا نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں ایشو بڑے ہیں, ہم چاہتے ہیں. میں ران صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. ران صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں. علی صاحب میں آپ سے جواب لے لوں, ساتھ ساتھ پھر میں ناز بی بی آپ کی طرف بھی آتا ہوں. علی صاحب مجھے ایک بات بتائیں, میں سمجھنا چاہ رہا ہوں, میں ذرا تھوڑا سا سمجھا دیں. آپ سمجھاتے بہت اچھا طریقے سے ہے, لیکن میں چاہوں گا یہ کہ آپ مجھے یہ سمجھائیں کہ دیکھیں اکانومی جو ہے, اکانومی ساری دنیا کی از ان شیبلز. رانا صاحب اس چیز کو نہیں مان رہے, ہی سیز نہیں, ایسا نہیں ہے. اکانومی جو ہے آپ لوگوں نے خراب کی, دس از واٹ رانا صاحب از سیئنگ. ٹھیک ہے جی. ناؤ دا ایشو از کہ اگر یہ اسی طرح ہے تو آخری دور حکومت, یہ ویسے رانا صاحب کو کرنا چاہیے تھا سوال ویسے, لیکن آپ سے میں کر دیتا ہوں, آپ اس کا جواب دے دیجیے گا. جو آخری سال تھا مسلم لیگ نون کا, اس میں رتھلیس بوروئنگ ہوئی اور ان یوزول ریٹس پہ, انٹرسٹ ریٹس پہ بوروئنگ کی گئی, نمبر 1. نمبر 2, اور کچھ قرضوں کی ایک ساتھ تھیں جو واپس کرنی تھیں, وہ اگلے سال کے لیے ڈیفر کر دی گئی. وہ تو بوجھ آپ لوگوں پہ پڑا ایک سال کا, شروع کا جو ایک سال کا دور حکومت تھا پی ٹی آئی کا, اس پہ آپ پہ بوجھ پڑ گیا. ناؤ اس کے علاوہ ران صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ تسی لوگوں کی حالت بڑی خراب کر دیتی. تھینک یو مبشر بھائی. اس میں 2-3 چیزیں ہیں. رانا صاحب ہمارے بھی بڑے ہیں, سینئر ہیں ہم سے, بٹ کچھ چیزیں شاید وہ فائنینشلی اس طرح جانتے نہیں ہیں, کیونکہ وہ اسحاق ڈار صاحب دیکھ رہے تھے اور اسحاق ڈار صاحب ڈائریکٹلی نواز شریف صاحب کو جواب دے تھے. تو اس میں آخری سال اگر آپ کو یاد ہوا, ان کی گورنمنٹ تھی اور انہوں نے کہا ہم نے 5.4% گروتھ کی تھی, اور جب ہماری گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کہا کہ جی بالکل نیچے چلے گئے. ہم کہیں بالکل گئے جی, ہماری گروتھ کٹ ہوئی, ہمارے 2% پہ آئی پہلے سال میں. اور اس پہ اس کی وجوہات یہ تھیں کہ جو آپ نے, جیسے آپ نے اس کا ذکر کیا کہ آپ نے اوور ویلیو کر کے رکھا ہوا تھا پاکستانی روپی کو 105 پہ, اور جیسے ہی آپ کو یاد ہوگا آخری 6 مہینے میں مفتاح اسماعیل صاحب آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ جس طرح اسحاق ڈار صاحب نے اس ملک کو چلایا ہے, اس نے جو اکانومی کا حشر کیا وہ بہت برا کیا, تو اس کی ڈیویلیویشن ہوئی 27%, اور جب ہماری گورنمنٹ آئی تو 105 سے 127 پہ ڈالر آ چکا تھا, ادھر بھی اوور ویلیوڈ تھا. آپ کے پاس جو فورن ریزروز تھے وہ 5 ارب ڈالر کے تھے, اور آپ کی لائبلٹیز اس وقت 20 ارب ڈالر, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ آپ کا 20 ارب ڈالر کا تھا. آپ کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ وہ 33 ارب ڈالر کا تھا. آپ کا جو فزیکل ڈیفیسٹ تھا وہ 18 ارب ڈالر کا تھا. تو اگر آپ نے ملا ملو کے دیکھیں کہ آپ نے اکانومی کے چھوڑ کے گیا تھے تو برے حالات میں تھے. آپ نے ایکسپورٹ بیسڈ ملک کو, جو پیپلز پارٹی, بڑا ٹپیکل سینٹینس ہے علی صاحب کہ جو بھی حکومت چھوڑ کے جاتی ہے اگلی حکومت کہتی ہے بڑے برے حالات. میں پیپلز پارٹی کی تعریف کر رہا ہوں. پیپلز پارٹی نے جب ان کو گورنمنٹ دی تھی اس میں پاکستان کی ایکسپورٹس 25 ارب ڈالر تھی. اچھا. اور جب انہوں نے ہمیں ہینڈ اوور کیے تو اس کی ایکسپورٹس گر کے 22.5 ارب ڈالر پہ آ گئے تھے, اور ایک دفعہ خرم دستگیر صاحب کے ٹینیور میں یہ 20 ارب ڈالر تک گر گئی تھی. آپ نے ایک ملک کو جو ایکسپورٹ بیسڈ ملک تھا, ایگریکلچر بیسڈ ملک تھا, اس کو کنزمپشن بیسڈ اکانومی بنا دیا, کیونکہ آپ نے ڈالر پاکستانی روپی کو اوور ویلیو رکھا, اور اب دنیا سے قرضے لیتے رہے, مارکیٹ میں اسٹیٹ بینک کے تھرو اوپن مارکیٹ آپریشن کراتے رہے, اور 105 پہ آپ نے پاکستانی روپی کو رکھا ڈالر کے اگینسٹ. اس سے آپ نے دیکھا پورے پاکستان میں ٹریڈنگ, پوری دنیا پاکستانیوں سے پوچھے کیا کریں, ہم ٹریڈنگ کر رہے ہیں, اور پوری دنیا سے چیزیں پاکستان آنے لگی, اور پاکستان کی جو اپنا یہ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہو گئی, آپ کی اسمال اسکیل مینوفیکچرنگ ہو گئی, اسمال میڈیم انٹرپرائزز ہو گئی, سب بند ہو گئی. آپ کی پرانی کمپنیز سروس باٹا وہ سارا چائنیز بیسڈ ہو گئے تھے کہ وہاں سے چیزیں آتی تھی, ٹیگنگ ہوتی تھی اور بکتی تھی. یہ تو حالات ہے ان کے. اور پھر اگر اتنی اچھی گورنمنٹ تھی جس کو ہمیں یہ نااہل کہہ رہے ہیں, بیسیکلی کرپٹ گورنمنٹ تھی, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جیسی ہے اور کہہ رہے اکانومی بہت اچھی تھی. آپ کی حکومت میں نہیں ہو رہی,
میں ایک بات ہوں, میری بات پوری کمپلیٹ ہے, میں کرتا ہوں. تو کہہ رہے تو پھر ہمیں یہ کیوں کہہ رہے تھے IMF کے پاس چلے جاؤ؟ اگر یہ فارن ریزرو اتنے چھوڑ کے گئے تھے اور اتنا ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, ہم لوگ مینج کر سکتے تھے, تو پھر ہمیں کیا ضرورت تھی IMF کے پاس؟ ہمیں روز کہتے تھے IMF نہیں جا رہے, IMF نہیں جا رہے. IMF میں تو اس وقت ملک جاتا ہے جب اس کے پاس اپنی لائبلٹیز پوری کرنے کے لیے فارن ریزروز نہیں ہوتے ہیں, آپ اس لے جاتے ہیں. تو ایک سال ہمیں یہ کہتے رہے کہ آپ جائیں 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 جائیں, ملک کے حالات ٹھیک نہیں, ملک تو یہ والے تو حالات اب الحمدللہ. اب دیکھیں, اب شاید میرے بھائی تنویر بھائی کو نہیں پتا کہ آپ جو بلاول بھٹو صاحب نے اسمبلی کے فورم میں کہا تھا, دیکھیں آپ کا ہمسایہ ملک کتنا زبردست اس نے پالیسی اپنائی ہے, لاک ڈاؤن کیا ہے. آج وہاں 23% ان کی اکانومی کانٹریکٹ ہوئی ہے. ڈیولپنگ نیشنز ہیں, آپ کا سب سے انگلینڈ کی اکانومی 20% کانٹریکٹ ہوئی ہے, امریکہ کی اکانومی 8% کانٹریکٹ ہوئی ہے, جرمنی کی جو اکانومی ہے, جب آپ کو پتا ہے کہ پورا ایک بہت بڑا پورے یورپ میں اسلام آیا تھا, اس میں وہ جرمنی وہ ملک تھا جو سروائیو کر گیا تھا, اس کی کانٹریکٹ ہوئی ہے. اور کل کی رپورٹ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی ہے کہ آپ جو -0.5% مائنس پہ آپ پریڈکٹ کر رہے تھے, آپ 2% پہ اس کو لے گئے. دنیا کے جتنے بلومبرگ کو لے لیں, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کو لے لیں, اور پہلی دفعہ دیکھیں اس گورنمنٹ کی لیڈرشپ کا جو پہلا مسئلہ آیا وہ فائنینشیل حالات تھے, اس میں سے اس گورنمنٹ نے نکالا. دوسرا جو پوری دنیا آج بھی فیس کر رہی, کووڈ, جس پہ ہمیں جتنا اٹیک ہر طرف سے آیا, آج الحمدللہ پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے اگر سیکھنا ہے تو پاکستان سے سیکھو. 6 ممبر کی ایک ٹیم آئی WHO کی, اور انہوں نے کہا جناب NCOC کے پاس گئی, انہوں نے کہا جی تسی سان دسو کیتا کی تسی کووڈ کے پازیٹیو پیشنٹس کیوں نہیں ہیں. انہوں نے کہا جی اسمارٹ لاک ڈاؤن, اینڈ دیٹ ٹیم وینٹ ٹو پرائم منسٹر, اور انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے بھی کہا جی بڑی تسی گل کی تھی, اسمارٹ لاک ڈاؤن کر کے پرائم منسٹر صاحب آپ نے تو کمال کر دیا. 6 ممبر کی ایک ٹیم آئی WHO کی, اور انہوں نے کہا جناب NCOC کے پاس گئی, انہوں نے کہا جی تسی سان دسو کیتا کی تسی تے ایتھے اتنا تھلے کیوں آ گیا ہے, نمبر تھلے کیوں آ گئے نے, اتنے زیادہ کووڈ کے پازیٹیو پیشنٹس کیوں نہیں ہیں. انہوں نے کہا جی اسمارٹ لاک ڈاؤن, اینڈ دیٹ ٹیم وینٹ ٹو پرائم منسٹر, اور انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے بھی کہا جی بڑی تسی گل کی تھی, اسمارٹ لاک ڈاؤن کر کے پرائم منسٹر صاحب آپ نے تو کمال کر دیا. اینی ویز ناز بی بی بڑی تعریفیں کر رہے ہیں PTI والے آپ کی, اور کہہ رہے ہیں جناب جب آپ نے دور حکومت چھوڑا تھا اس وقت بڑی اچھی حالات تھے, اور آپ جو دور حکومت آپ کا بڑا اچھا تھا. اور ایکسپورٹس, اوکے چلو صرف ایکسپورٹس کی گل کرا, باقی دور حکومت کی گل نہ لے کے گئے تھے نا. یہ دیکھیں یہ جو چیز کسی کی ماننی چاہیے وہ ماننی چاہیے. ایکسپورٹس, پیپلز پارٹی اپنے ان کی پرو ایکسپورٹ بیسڈ پالیسیز تھی. نون لیگ تو آپ کو سارا کنزمپشن بیسڈ اکانومی بنا دیا نا. مطلب رانا صاحب تو یہ پین پڑے ہیں, تو اسی بچپن جو پیانو پین یوز کرتے ہوں اف یو ریمبر, وہ بھی اب چائنا سے بن کے آ رہا ہے, یہ گلاس چائنا سے آ رہا ہے, موبائل چائنا سے آ رہے ہیں, ہم ادھر کیا کر رہے ہیں. بڑی تعریفیں ہو رہی ہیں آپ کی ناز بی بی. مجھے لگتا یہ ہے کہ PTI والے جو ہے نا آپ کی تعریفیں کر کے, پیپلز پارٹی کی تعریفیں کر کے آپ لوگوں کے اندر یعنی کہ نون لیگ کے اندر آپ کے اندر دراڑ ڈالنا چاہ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ تو حقائق ہیں جو علی بھائی نے ابھی بتائے. ایکسپورٹس پیپلز پارٹی کے دور میں ریکارڈ ایکسپورٹ جو ہے اس میں اضافہ ہوا, باوجود اس کے کہ 2 بدترین قسم کے فلڈ آئے اور ملک دہشت گردی کی لپیٹ میں تھا. پیپلز پارٹی ہیڈ لاسٹ دی لیڈرشپ. محترمہ بینظیر بھٹو کی اسیسینیشن کے بعد ایک بہت بڑا جھٹکا پورے پاکستان کو لگا تھا, اور سوات آپریشن اور یہ تمام چیزیں, فلڈ 2008 2010 اور اس کے بعد ریہیب کرنا, پھر بینظیر انکم سپورٹ جیسے سکسیسفل پروگرامز دینا, اور یہ جو سوشل نیٹ کو جو ہے براڈ ایک پرسپیکٹو پہ دیکھنا, یہ ساری چیزیں پیپلز پارٹی نے کی. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ایگرو بیسڈ اکانومی کی جو طاقت ہے اس کو سمجھتے ہوئے ہم نے اس وقت گندم کی شارٹیج تھی, اس کے باوجود ہم نے فوری طور پہ کسان کو ریلیف دیا, سبسڈی دیا, اور اپنی ایگریکلچر کے اوپر فوکس کیا. اینڈ ہینس ود ان 6 months جو ہے ہم نہ صرف اپنے ملک کے لیے بلکہ ہم بیرون ملک بھی ایکسپورٹ کر رہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں, دیکھیں رانا صاحب, اب یہ ہے کہ یا تو ہم بلیم گیم کھیل لیں, لیکن یا ہم حقیقت کی طرف آئیں. یا حقیقت یہ ہے کہ اس وقت آپ دیکھیں قرضوں میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملک کے 70 سالوں میں جتنا قرضہ نہیں لیا گیا, یہ 2 سالوں کے اندر اس میں ڈبل اضافہ ہو گیا قرضوں کا. پھر آپ دیکھیں انفلیشن ہماری 11.3
3 पे जाके पहुंच गई है। फिर हम अपनी जीडीपी देखें 5.8 पे मिली थी, जीडीपी 5.8 से माइनस पे चली गई है, -0.2 पे चली गई है। तो ये अलार्मिंग बातें हैं। फिर एक आम आवाम की जो सोच है वो ये है कि जब चीनी 55 रुपए की थी तब उस वक्त जो है माफिया और कार्टेल्स की बातें की जाती थी कि कार्टेल्स हैं, माफियाज हैं, ये चला रहे हैं, और आज वही चीनी 55 रुपए से 2 साल के अंदर 105 रुपए की हो गई है। इसी तरह आप बिजली के रेट में देखें, दवाओं की कीमतों में 500% इजाफा, ये सारी चीजें एक आम आवाम के ऊपर जो बर्डन है इकोनॉमी का वो बहुत ज्यादा तेजी से बढ़ता जा रहा है। अच्छा, मैं इस बात से एग्री नहीं करती, जो भी राना साहब सीनियर हैं बहुत वो बात गुफ्तगू कर रहे थे कि जी ये ना तजुर्बाकार है। तो ये बड़ा मसला हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाती है व्यूअर को। अब कौन सा राना तनवीर साहब बात कर रहे थे, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, वो काफी सीनियर है, लेकिन सीनियर भी क्या है साहब? नहीं, सीनियर सियासतदान है, आप सीनियर सहाफी हैं, वो सीनियर, आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और बड़ी मेहरबानी आपने कह दिया सीनियर सियासतदान है जी, वो एक सीनियर सियासतदान तो मैं क्या कर सकता था। तो ये है कि देखें, जो मैं समझती हूँ कि ना तजुर्बेकार लोग नहीं हैं, ये वो रिपीटेड चेहरे हैं जो हर दौरे हुकूमत में वजारतों में बैठे हुए होते हैं। What went wrong and where कि ये इतनी प्राइस हाइक होगी? देखिए, बात ये है कि हुकूमत का जो फोकस है वो 2 सालों के अंदर सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन को लेबलाइज करने में लगा रहा कि जी ये करप्ट चोर, करप्ट, डाकू, डकैत, लुटेरे, और इन्होंने तबाहियां मचा दी। उस दौरान होता ये गया कि मुल्की मईशत, आई डू अग्री कि कोविड से दुनिया भर में बहुत फाइनेंशियल जो है वो एक अपसेट आया, पूरी दुनिया में असर पड़ा है। आई डू अग्री कि कोविड को कॉम्बैट करना किसी भी मुल्क के लिए चैलेंजिंग था, न सिर्फ कि हमारे मुल्क के लिए जो कि हम वी आर अमंग्स द थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, लेकिन यस अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में शुमार है हमारा, लेकिन उसके बावजूद जो है एज अ नेशन सब ने मिलकर, मेरे ख्याल है चारों सूबों ने मिलकर अपनी इसमें जितनी कैपेसिटी होती है इनपुट देकर इसको कॉम्बैट करने की कोशिश की। लेकिन बात यह है कि इस वक्त अगर हम जायजा लेते हैं एक आम पाकिस्तानी के रिलीफ की, अगर हम बात देखते हैं तो उसमें हमें यह नजर आता है कि आज भी आज भी देखिए, राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब। हम तो चाहते हैं कि 5 साल ये हुकूमत अपने पूरे करे, जमहूरियत के तकाजे यही हैं, और एक दूसरे को आज हम इनकी हुकूमत नहीं चलने देंगे, 2.5 साल में इनको उतारने की बात करेंगे, लेकिन अब तो कल को द सेम थिंग विल गो ऑन। हमने तो सेक्रीफाइस किए, पीपल्स पार्टी सेक्रीफाइस लीडरशिप फॉर द सेक ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। लेकिन बात यह कि जब गलतियां इतनी ज्यादा होने लगे तो हालात जो है वो खुद हमें ऐसे नजर आ रहे हैं कि हुकूमत की जो प्रायोरिटी है, तरजीहात है, मुझे तो लगता है हुकूमत की तरजीहात, देखिए अल्लाह करे कि पाकिस्तान मजबूत हो, हुकूमत मजबूत होगी, पाकिस्तान मजबूत होगा, हुकूमत अच्छी चलेगी, पाकिस्तान की लेकिन नाज़ भी एक तो कंसेंसस हो गया यहाँ पे। देखिए पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी एक बात यहाँ से वसूख पे कह रही है, इस शो में कमी हमने फेडरल बिल में लिख दिया था क्या क्यों आप कंसेंसस की बात करने लगे? अच्छा, कंसेंसस एक चीज तो आ गई सामने कि आप भी नहीं चाहती, पीपल्स पार्टी भी नहीं चाहती कि जनाब हुकूमत को गिराया जाए बिफोर टाइम, और नून लीग भी नहीं चाहती। मैं आपसे गुजारिश कर दूं, हाँ, ये पूरी बात जुमला मुकम्मल करने दें। हम नहीं चाहते। अच्छा, नून लीग चाहती है? हम नहीं, नून भी नहीं चाहती, नून भी नहीं चाहती है। मैं नहीं कहती कि नून चाहती है या हम चाहते हैं, ऑपोजिशन नहीं चाहती। अच्छा, लेकिन हुकूमत जो है, लगता है कि हुकूमत में बैठे हुए कुछ लोग खुद ये चाहते हैं, क्योंकि जो हुकूमत की आप परफॉर्मेंस देखें, जो माशी एतबार से आप देखें, कितना कर्जा आपने कहां से कहां तक पहुंचा दिया, आपने मुल्क का दिवाली क्या इसका रीजन ये तो नहीं है नाज़ बीबी के लास्ट ईयर में नून लीग के, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ उस चीज को, नून लीग के जो आखिरी साल था दौरे हुकूमत का, उसमें कुछ रुथलेस बोरोइंग की गई, अनयूजुअल कर्जे लिए गए, अनयूजुअल इंटरेस्ट रेट पे लिए गए, और कुछ एक साथ जो है, कुछ एक साथ जो उस साल में वापस करनी थी वो अगले साल के लिए पेंडिंग करी। ये रीजन तो नहीं है। 13.5% पे तो कर्जे पे ये लेकर चले गए ना मुल्क को। इंटरेस्ट रेट इन्होंने सबसे ज्यादा रिकॉर्ड इन्होंने इंक्रीज किया, ये इन्होंने रिकॉर्ड इंक्रीज किया, उसके बाद इन्होंने जाके उसको कम किया, लेकिन ये कि इंक्रीज तो इन्होंने किया, और ये सिर्फ हॉट मनी के चक्कर में, पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के चक्कर में, और वो क्या हुआ कि वो पैसा आपका रातों रात उठा के लेकर वो चले गया, आपका पैसा चला गया वापस जो आया था यहाँ पे। बात यह है कि आपकी जो पॉलिसी है, आपकी जो प्लानिंग है, वो शॉर्ट टर्म भी होनी चाहिए, लॉन्ग टर्म भी होनी चाहिए, लेकिन आपकी स्ट्रेटेजी जो है वो ये नहीं होनी चाहिए कि हर इशू के ऊपर सिर्फ अपोजिशन के ऊपर अकाउंटेबिलिटी का एक छाप लगा के नैब की नजर करके अपोजिशन की मुंह बंद कर ले। एक हेल्दी अपोजिशन, एक हेल्दी जमहूरियत की अलामत होती है। ये जो एसेंस है डेमोक्रेसी का, इसको समझने की जरूरत है। मैं समझती हूँ कि हुकूमत इस चीज के ऊपर जो है वो नाकाम हुई है। अगर अभी भी फैटफ के बिल्स आप उठा के देख लें तो 80% जो तरामीम है वो अमेंडमेंट्स पीपल्स पार्टी की जानिब से और मुत्तहिदा अपोजिशन की जानिब से दी गई है, जिसको फैटफ
PDP والوں نے خود بھی اپریشیٹ کیا ہے کہ یہ امینڈمنٹس جو ہے یہ قابل قبول ہیں اور یہ پاکستان کے حق میں بہتر ہے. ہم نہیں چاہتے تھے کہ کوئی جلد بازی میں ایسے قوانین بنائے جائیں جو کہ کل کو وچ ہنٹنگ اور آرم ٹوسٹنگ کے طور پہ استعمال ہو اور ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو, کیونکہ آپ کسی بھی شخص کو اگر 6 مہینے کے لیے پکڑ کے اریسٹ کر لیتے ہیں, 4 مہینے کے لیے اٹھا کے لے جاتے ہیں, تو یہ ایک اس کا تو غلط فائدہ جو ہے ہمارے ملک میں زیادہ اٹھایا جاتا ہے بنسبت یہ کہ جو صحیح اکاؤنٹیبلٹی ہے. ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں فوزی صاحب کہ جناب یہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے ہو جو رہی ہے ٹھیک ہے, ہونی چاہیے, سب چاہتے ہوں, لیکن نیٹ ریزلٹ نہیں نکل رہا. اور سارا مدعا جو پڑتا ہے نا وہ جا کے پروسیکیوٹرز پہ پڑتا ہے کہ جو عدالتوں میں ججوں کے سامنے جا کے وہ صحیح بات نہیں کر سکتے یا کیس نہیں لڑ سکتے. اندر کی بات کیا ہے؟ جو بات کی آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کی, ہم ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں فوزی صاحب کہ جناب یہ اکاؤنٹیبلٹی جو ہے ہو جو رہی ہے ٹھیک ہے, ہونی چاہیے, سب چاہتے ہوں, لیکن نیٹ ریزلٹ نہیں نکل رہا. اور سارا مدعا جو پڑتا ہے نا وہ جا کے پروسیکیوٹرز پہ پڑتا ہے کہ جو عدالتوں میں ججوں کے سامنے جا کے وہ صحیح بات نہیں کر سکتے یا کیس نہیں لڑ سکتے. اندر کی بات کیا ہے؟ سر رانا صاحب, اس میں مین جو چیز ہے, ایک چیز ہمیں کلیئر کرنی پڑے گی کہ وائٹ کالر کرائم کرمنل پروسیڈنگ سے بہت ہٹ کے چیز ہے. وائٹ کالر کرائم میں ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے جس پہ وہ بیس کرتی ہے وہ سارا ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے جسے انہوں نے ایک چین کی صورت میں بنانا ہے. کس نے؟ آئیو نے. انویسٹیگیشن آفیسر. انفارچونیٹلی نیب ایز اے ادارہ انیشلی جب یہ بنا تو اس میں FIA سے اور پولیس سے لوگ باقاعدہ انڈکٹ ہوئے, ڈیپوٹیشن پر آئے. پھر ایک سٹیج ایسی آئی کہ گورنمنٹس جب مختلف آتی رہیں انہوں نے کہا کہ جی نیب کو ہم بند کر دیں. ایک نیب کے اوپر ایک امبریلا یہ تھی کہ جی نیب اب آج جا رہا ہے, آج گیا تھا کل کے. ٹھیک. اس ایونچویلٹی میں ہوا یہ کہ جو لوگ FIA سے یا پولیس سے آئے تھے وہ واپس چلے گئے. نیب ایز اے ادارہ جو باقی لوگ ان کے پاس جو نیب کے اندر انڈکٹ ہوئے تھے وہ پروفیشنلی اتنے زیادہ ایکسپیرینس نہیں رکھتے تھے جو ہمارے پاس پہلے آئیو تھے جو FIA سے یا پولیس سے آئے. تو اس کا مطلب FIA کے آئیو زیادہ اچھے تھے سر, وہ زیادہ میچور تھے. اچھا. اور انہوں نے دیکھیں ہر چیز جون سی نا آپ کو ایکسپیرینس کے ساتھ چیزیں آتی ہیں. FIA ہم سے زیادہ پرانا ادارہ تھا اور جب وہاں سے لوگ یہاں پر آئے تو ہمیں ایک ایج یہ تھا کہ وائٹ کالر کرائمز میں ہم چین جب ملاتے تھے تو وہ ڈاکیومنٹس صحیح رستے میں چلتے تھے. سو پروسیکیوٹر جو ہے اس کو آئیو جو ہے پراپرلی سپورٹ نہیں کر سکتا. میں وہی بات کرنے لگا. اب ایک انویسٹیگیٹنگ آفیسر جون سا ہے جو لکوناز چھوڑ جاتا ہے اپنی انویسٹیگیشن میں. دیکھیں نیب کی انویسٹیگیشن میں بینک بھی انوالو ہے, نیب کی انویسٹیگیشن میں آپ ہنڈی بھی دیکھیں گے, اب باقی مطلب دیر آر ڈفرینٹ ایونٹس جس کو آپ نے ملا کے کیس بنانا ہے, کیس بنا کے پروسیکیوٹر کو دینا. اب وہ جو ویکیوم اپنے ایکسپیرینس کی وجہ سے چھوڑ جاتا ہے آئیو, وہ الٹیمیٹلی جب عدالت میں آتا ہے تو پروسیکیوٹر جون سا وہ جادوگر تو نہیں ہے. پروسیکیوٹر نے کیس وہی لڑنا ہے جو آئیو نے بنا کے اس سے دیا. بالکل ٹھیک. کیونکہ نیٹ ہم ایک ماؤتھ پیس بن جاتے ہیں تو وہ سارا برڈن ہم پہ آ جاتا ہے کہ جی پروسیکیوشن ویک ہے. ٹھیک. پروسیکیوشن ٹرائل میں اپنی جیب سے کوئی ڈاکومنٹ نکال کے نہیں دے سکتا. بالکل ٹھیک. آلریڈی کیس پریپیئر ہوا ہوتا ہے, آئیو رپورٹ ہوتی ہے, سپورٹڈ ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں. پھر ایک اور جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ نیب نے ایکسپینڈ کر دیتی ہے پروسیکیوشن کیس کو. یہ میں نہیں سمجھا سر, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایک ریفرنس فائل ہوا, اچھا جی, اس میں آپ نے 20 بنا دیے ایکیوز, اچھا جی, 300 آپ نے وٹنسز رکھ دیے پروسیکیوشن کے. ٹھیک. اب 20 بندوں کو علیحدہ ریپرزینٹ کریں گے, علیحدہ وکیل. ٹھیک. آپ نے ٹائم فریم دیا 30 ڈیز اور وہ ہر بندہ یہ کہتا ہے جی 30 ڈیز میں یہ مکمل ہو جانا چاہیے. اب وہ جو 300 گواہ ہیں جنہوں نے ایک چین بنانی ہے وہ اس پوزیشن میں آپ ان کو 30 دن کے اندر مکمل نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. سو بیسیکلی بات یہ ہوئی کہ انویسٹیگیشن ویک ہوتی ہے, پروسیکیوٹر کے پاس جب کیس پہنچتا ہے تو وہ ویک ہوتا ہے, وہ جا کے کیا لڑے گا, جیب میں سے کوئی چیز نکالے گا تو نہیں. انویسٹیگیشن جو ہے ویک ہوتی ہے جس کی وجہ سے پروسیکیوٹر پہ سارا مدعا گر جاتا ہے. یہی بات ہے نا سر, یہی بات. اچھا میں ذرا ایک منٹ رانا صاحب سے پوچھ لوں, ایک بڑا اہم سوال ہے. رانا صاحب یہ بڑی شور مچ رہا ہے اور بار بار شور مچایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر سے ایک شین نکلے گا, یعنی کہ شہباز شریف صاحب کا گروپ جو ہے ایمرج کرے گا.
اس میں کتنی سچائی ہے, کتنی حقیقت ہے, اور اگر یہ ہے حقیقت ہے اگر, تو کب تک نکلے گا شین؟ یہ آپ کی قریب کہانی ہے. میں آپ بتاؤں کہ پی ایم ایل این کے قائد ہے میاں نواز شریف. ٹھیک تھی. اور ہمارا ایک سسٹم ہے ڈیموکریٹک, یہاں سے صدر ہے شہباز شریف صاحب. ہم جو سینئر لوگ ہیں وہ کوئی بھی ایشو اس پہ بات کرتے ہیں, پھر فائنل ان کو بتاتے ہیں. ٹھیک. اس میں کوئی امینڈمنٹ کرنی ہو, ایز اٹ از اپروو کرنا ہو, یا کوئی اور نئی بات انہوں نے اس کا مطلب یہ ہوا رانا صاحب کہ میاں نواز شریف صاحب از اسٹل ایکٹیو اور ابھی ہی از کالنگ دا شاٹس, رائٹ؟ بالکل. میں آپ کو آج بھی بتا رہا ہوں کہ ٹھیک ہے رانا صاحب, مطلب وہ یہ کہہ رہے ہیں وہ اسپتال نہیں ایڈمٹ ہو رہے. میں اس کو وائنڈ اپ کرنا چاہوں گا, وقت مختصر تھا بہت زیادہ, میں ذرا تھوڑا سا اوپر چلا گیا ہوں تو اس لیے مجھے یہاں پہ وائنڈ اپ کر لینا چاہیے. رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, علی نواز صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, ناز بلوچ صاحب آپ کا بھی شکریہ, فوزی ظفر صاحب آپ کی بہت اچھی انپٹ ملی مجھے, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے صرف ایک چیز کہنا چاہوں گا, لگتا یہ ہے کہ یہاں پہ حکومت کے جو پاؤں ہیں دن بدن مضبوط ہوتے جا رہے ہیں, اور نہ پیپلز پارٹی نہ نون لیگ بالکل نہیں چاہتی کہ جناب ان کو یہاں پہ جناب کسی طریقے سے ہلایا جائے وقت سے پہلے, اور سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جناب یہ اپنا وقت پورا کر لیں. فی الحال رانا مبشر کو اجازت دیجیے, کل 8 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.